غالب کے خطوط کے مجموعے اردو معلیٰ کا دیباچہ کس نے لکھا؟ ہر گوپال تفتہ نے۔ ابن الوقت کس ادیب کا ناول ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد کا۔ داستان امیر حمزہ کس کی کتاب ہے؟ خلیل عشق کی۔ داستان غریب حمزہ کس کی کتاب ہے؟ اے حمید کی۔ اردو غزل کا ہر اچھا شعر میر کا شعر ہے، میر تقی میر کے بارے میں کس نے کہا؟ جان ایلیا نے۔ سوکھے ٹکڑوں پر کوے اڑانا سے کیا مراد ہے؟ تھوڑی اجرت پر ذلیل کام کرنا۔